وللصدق والصفا وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر أنت صاحبي على الحوض وأنت صاحبي في الغار وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى وارث حاله ومظهر كماله سيدي ومرشدي ووسيلتي وحمايتي غوث الأعظم واسع اللطف وبحر الهمم وبارك وسلم محترم مکرم بزرگان ملت نوجوان دوستو عزیز ساتھیو اللہ تعالیٰ کا عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنا کر پیدا فرمایا اور عزیزان گرامی قدر ہمیں صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے ہمارے درمیان اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو آئیڈیل بنایا اور پھر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں ایسی ہستیاں اور ایسی شخصیتیں پیدا فرمائیں جن کو دیکھنے کے بعد انسان کو بھلائی کی طرف تلقین نصیب ہوتی ہے اور راہ راست کی طرف انسان کا رجحان بڑھنے لگتا ہے۔ عزیزان گرامی قدر اس امت پر اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر اپنے حبیب مکرم علیہ الصلوۃ والسلام سے ارشاد فرمایا وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اے حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ پر اللہ کا بڑا فضل ہے۔ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، ارشاد فرمایا اللہ کا جو فضل آپ پر ہے وہ صرف فضل آپ پر نہیں ہے، آپ پر فضل عظیم ہے۔ اور جو لوگ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کرتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وبشر المؤمنین، اے حبیب مکرم علیہ الصلاۃ والسلام خوشخبری دیجیے ایمان والوں کو بأن لهم من اللہ، کہ ان کے لیے اللہ کی جانب سے ہے فضلا کبیرا، ارشاد فرمایا آپ کے غلاموں کو کے لیے اللہ نے فضل کبیر اٹھا رکھا ہے، کبیر بھی بڑا ہے عظیم بھی بڑا ہے۔ عزیزان گرامی قدر عظیم اللہ کے حبیب کے لیے ہے، کبیر اللہ کے حبیب کے غلاموں کے لیے ہے۔ اسی لیے اس امت میں برکت والی شخصیتیں، عظمت والی شخصیتیں، کمال والی شخصیتیں ہر زمانے میں پیدا ہوتی رہی ہیں۔ اور عزیزان گرامی قدر اس امت میں پھر سب سے برگزیدہ کون ہے؟ وہ ہے جن کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میسر آئی، جن کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت نظر آئی میسر آئی، جن کو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بیٹھنے کی سعادت میسر آئی۔ عزیزان گرامی قدر جن لوگوں نے حضور کو دیکھا، حضور کو چاہا، حضور کی صحبت میں بیٹھے، ان تمام شخصیات میں سب سے ممتاز جو شخصیت مانی جاتی ہے وہ سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے۔ عزیز دوستو، میں نے جماعت ثانی کی ابتدا میں، پہلا جمعہ تھا جماعت ثانی کا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں رکھی تھی۔ آج بھی مختصر سا تذکرہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میں کروں گا۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ ایک ہی بات بار بار دہرائی جا رہی ہے۔ عزیزان گرامی قدر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو زندگی ہے وہ حضور کی خدمت میں گزری، حضور کی صحبت میں گزری، تو سیرت رسول جہاں جہاں بیان ہوتی ہے ساتھ میں سیرت صدیق اکبر بھی وہاں وہاں بیان ہو جایا کرتی ہے۔ عزیزان گرامی قدر حضرت صدیق اکبر کو ہٹا کر حضور کی زندگی کو پیش کرنا ناممکن ہے۔ وہ جہاں رسول اللہ نظر آتے ہیں وہاں وہاں آپ کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آنے لگتے ہیں۔ وہ اعلان نبوت سے پہلے بھی رسول اللہ کے ساتھ ہیں، وہ اعلان نبوت کے بعد بھی رسول اللہ کے ساتھ ہیں، شب معراج کے بعد بھی ان کا ذکر آپ کو ملے گا۔ آپ ہجرت کے مواقع دیکھیں گے آپ کو صدیق اکبر نظر آئیں گے۔
मस्जिद नबवी की ताबीर में हुजूर के साथ आपको सिद्दीक़ अकबर ज़रूर नज़र आएंगे। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, जितने सराया हैं उसमें हुजूर के वो साथ हैं, जितने गज़ाया हैं उसमें वो हुजूर के साथ हैं, जितनी जंगें हैं उसमें वो हुजूर के साथ हैं। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, हुजूर ने मक्का फ़तह किया, सिद्दीक़ अकबर साथ हैं। हुजूर खैबर में तशरीफ़ ले गए, सिद्दीक़ अकबर साथ हैं। बद्र का सारा मारेका, सिद्दीक़ अकबर साथ हैं। उहद के मैदान की तरफ आप देखें, सिद्दीक़ अकबर साथ हैं। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, हुजूर की ज़िंदगी से सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जुदा करके कोई बयान कर ही नहीं सकता। ये महाल है कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को छोड़ कर कोई हुजूर की सीरत बयान करे, हुजूर की ज़िंदगी बयान करे। तो अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल, मनाक़िब और अज़मतों से क़ुरान भरा पड़ा है और हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारक भरी पड़ी है। कसरत के साथ अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने उनकी अज़मतें बयान की हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, ये बात आप ज़हन नशीन रखें कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र मुबारक करना ये ईमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसीलिए आप देखेंगे हर जुम्मा बड़ी पाबंदी के साथ हम सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम नामी इसमें गिरामी सुनते हैं। सुनते क्यों हैं, बयान क्यों करते हैं, रीज़न क्या है? अज़ीज़ दोस्तों, उनको जब करीब से बंदा देखता है तो फिर बहुत सी अच्छी क्वालिटीज़ उनके अंदर पैदा होने लगती हैं। सिद्दीक़ अकबर इश्क़ रसूल की एक आला मिसाल है, सिद्दीक़ अकबर क़ुरबानी की एक आला मिसाल है, सिद्दीक़ अकबर हुजूर की खिदमत की एक आला मिसाल है, सिद्दीक़ अकबर दीन से मोहब्बत की एक आला मिसाल है। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आप अगर देखेंगे तो फिर आपके अंदर भलाई पैदा होगी, हुजूर से मोहब्बत का जज्बा पैदा होगा, इश्क की ताबंदगियाँ आपके कल्ब को मैसर होंगी अगर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखें। ये हर जुम्मा पाबंदी के साथ जो हम सिद्दीक़ अकबर का नाम सुनते हैं बेवजह नहीं है। बार बार हमारे जहनों में, हमारे दिलों में ये बात बिठाई जाती है कि लोगों इस हस्ती को देखो, इस शख्सियत को देखो और इनकी ज़िंदगी के गोशों को देखो, मिलेगा क्या? अगर इनको देखोगे तो तुम्हें तुम्हारे रसूल की मोहब्बत मिलेगी, अगर इनसे इनको देखोगे मोहब्बत के साथ तो तुम्हें अपने रसूल का इश्क मिलेगा, अगर तुम इनको देखोगे मोहब्बत के साथ तो दीन के लिए कुर्बानी का जज्बा तुम्हारे कल्ब को नसीब होगा, अगर तुम इनको देखो मोहब्बत के साथ तो फिर तुम्हें तुम्हारे दिलों में ये जज्बा पैदा होगा कि तुम भी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत करो, प्यार करो, इश्क करो, वफा करो। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उनकी क्या शान बयान फरमाई। एक मकाम पर हुजूर पाक, तिर्मिज़ी के हदीस है, हुजूर इरशाद फरमाते अंता साहिबी अलल हौद, इरशाद फरमाते अबू बकर हौज़े कौसर पर आप मेरे साथी रहेंगे, व अंता साहिबी फिल गार, और ऐ अबू बकर गार में भी आप मेरे साथी रहे। गार से मुराद गार सौर है, गार सौर जिसमें रसूल पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में तीन रातें गुजारने का शरफ़ हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मैसर आया। तीन रातें हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की मायत में उन्होंने गुजारी, तीन रातें हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में वो तशरीफ़ फरमा रहे। और अज़ीज़ आले गिरामी क़द्र, ये कितना बड़ा शरफ़ है। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, ऐ अबू बकर चलो हम एक डील करते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, ऐ उमर कैसी डील? इरशाद फरमाते, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी के आमाल आपको दे देता हूँ, आप मुझे वो रातें दे दें जो हुजूर की खिदमत में आपने गार सौर में गुजारी हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, ऐ उमर इतने सस्ते मामले के साथ, इतनी छोटी सी डील पर मैं अपनी वो रातें किसी को दे नहीं सकता। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, ये हौज़े आप गार सौर में जो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के साथ हुजूर की मायत में जो वक्त गुजारने का उनको मौका मैसर आया। अब जितने सहाबा हैं उनको भी सोहबतें मिली, मगर कहाँ, मस्जिद में जब वो हुजूर को देखते तो हुजूर के साथ बहुत से सहाबा होते, बाजार में अगर हुजूर को देखते हुजूर के साथ बहुत से सहाबा होते। तन्हाई में तीन दिन मुसलसल हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहना, और वो खिदमत में भी कैसे रहे, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की गोद, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का सर अक़दस होता, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गोद मुबारक होती। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, आशिक कहते हैं कि दुनिया के सारे कारी रहल पर कुरान रख कर पढ़ा करते हैं और सिद्दीक़ अकबर अपनी गोद में मुस्तफ़ा का चेहरा रख कर तिलावत किया करते हैं। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, ये कैसी तिलावतें हैं, ये कैसी सादतें हैं, ये कैसे कैसा एज़ाज़ है, ये कैसा इकराम है। अंत साहिबी फिल गार, इरशाद फरमाते हैं, ए अबू बकर तुम गार में मेरे साथी रहे।
عزیزان گرامی قدر یہ انتہائی عظیم آنر ہے. پھر اس کے ساتھ پوری ہجرت رسول پاک علیہ السلام کے ہجرت کا جو سفر ہے, یہ اسلام کی تاریخ میں حضور پاک علیہ السلام کی زندگی کا ایک عجیب موڑ ہے جس کو ہم ہجرت کہتے ہیں. ہجرت سے پہلے الگ نقشہ ہے, ہجرت کے بعد الگ نقشہ ہے, ہجرت سے پہلے ظلم ہے, ہجرت کے بعد کامیابیاں ہیں. ہجرت سے پہلے رسول پاک علیہ السلام مصیبتیں برداشت کرتے ہیں, ہجرت کے بعد رسول پاک علیہ السلام پر بادشاہت بھی آتی ہے, باضابطہ اسٹیٹ بھی قائم ہوتا ہے. یہ ایک موڑ ہے تاریخ کا ہجرت, اور یہ ہجرت میں خدمت کس کو میسر آتی ہے؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. عزیزان گرامی قدر, دو جملوں میں رسول پاک علیہ السلام نے عظمت کو واضح فرمایا, انت صاحبی فی الغار. اور عزیزان گرامی قدر, پھر کمال کیا ہے, غار میں 3 دن وہ رسول اللہ علیہ السلام کے ساتھ رہے. لوگ کہتے ہیں یہ کتنی بڑی سعادت ہے عزیزان گرامی قدر, مگر اگر اب آپ دیکھیں گے تو 1400 سال سے وہ رسول اللہ کے ساتھ مزار میں آرام فرما رہے ہیں. عزیزان گرامی قدر, غار میں صدیق اکبر ہیں, مزار مبارک کے بالکل بازو روضہ رسول میں صدیق اکبر ہیں. جو رسول تک جائے, جو رسول اللہ کی خدمت میں پہنچے, حضور کے دربار میں سلام پیش کرے, اسے بازو حضرت صدیق اکبر کو بھی سلام کرنا پڑتا ہے. عزیزان گرامی قدر, جو لوگ روضہ رسول پر حاضر ہوئے ہیں انہیں اچھی طرح پتہ ہے رسول اللہ علیہ السلام کی خدمت میں جو ہی ہم سلام عرض کرتے ہیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, وہ سلام ادھر ختم ہونے نہیں پاتا. بالکل بازو حضور کے دو یار آرام فرما رہے ہیں, ایک کو ابو بکر کہتے ہیں, دوسرے کو عمر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اب یہاں تک بہت سے لوگ ان سے پیار نہیں کرتے, مگر مجبوراً جانا پڑتا ہے. مدینے جاؤ نہ چاہتے ہوئے بھی, اگر نہ چاہے تب بھی سلام تو کرنا پڑتا ہے. صدیق اکبر کو سلام کرنا پڑتا ہے, فاروق اعظم کو. نہیں, ہم سلام نہیں کرتے. آپ سلام کریں یا نہ کریں کوئی فرق نہیں پڑتا. پوری دنیا کے سارے اولیاء جب بھی دربار رسول میں حاضر ہوتے ہیں, رسول کے ساتھ صدیق اکبر پر بھی سلام پڑھتے ہیں, فاروق اعظم پر بھی سلام پڑھتے ہیں. صرف انسانوں کی بات نہیں, آسمان کے فرشتے بھی اترتے ہیں تو مصطفیٰ کے ساتھ ابو بکر عمر پر سلام پڑھ لیا کرتے ہیں. عزیزان گرامی قدر, کوئی تو حضور نے ارشاد فرمایا انت صاحبی فی الغار, غار میں رسول اللہ کے ساتھ, مزار میں, روضہ رسول میں. ہر ولی کا ایک آستانہ ہوتا ہے, اس کو آپ یاد کریں تو اس کی گنبد یاد آ جایا کرتی ہے. عزیزان گرامی قدر, اگر میں غریب نواز کا نام لوں تو آپ کے ذہن و دل میں خود بخود وہ سفید گنبد آئے گا جو اجمیر میں پایا جاتا ہے, اجمیر کی نگری کا گنبد. اگر میں کہوں غوث اعظم دستگیر, آپ کے ذہن و دل میں خود بخود وہ بلو گنبد آئے گا جو بغداد شریف میں ہے, خود بخود آئے گا وہ گنبد جو بغداد شریف میں ہے. عزیزان گرامی قدر, اگر میں آپ کے سامنے کہوں امام حسین, خود بخود ایک گولڈن گنبد آپ کے تصور میں آئے گا جو کربلا میں پایا جاتا ہے. اگر میں آپ کے سامنے کہوں ابو بکر, خود بخود آپ کو کوئی اور گنبد نظر میں نہیں آئے گا, گنبد خضرا خیالوں میں آ جائے گا. ہرا گنبد مصطفیٰ کا آپ کے تصور میں آئے گا, چونکہ صدیق اکبر کسی اور گنبد میں نہیں آرام فرماتے, مدینہ کے تاجدار کی گنبد میں آرام فرماتے ہیں. عزیزان گرامی قدر, کیا کیا شانیں ہیں, کیا کیا عظمتیں ہیں. اور پھر یہیں پر بات ختم نہیں ہوتی, اس کے بعد حضور ارشاد فرماتے انت صاحبی علی الحوض, اے ابو بکر حوض پر بھی آپ میرے ساتھی ہوں گے. یعنی جو آپ سے چڑھتا ہوگا, جو آپ کو پسند نہیں کرتا ہوگا, جو آپ کو نہیں چاہتا ہوگا, اگر وہ حوض کوثر پر جامع کوثر کے لیے میری جانب آئے گا, وہ تنہا میں اسے نہیں ملوں گا. حوض کوثر پر بھی ابو بکر آپ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے. جو آپ کا چاہنے والا ہوگا اسی کو حوضر کے جامع کوثر سے جام پلائے جائیں گے. جو آپ کو پسند نہیں کرتا مارا مارا پھرے, پیاسا پیاسا پھرے اور تڑپتا تڑپتا پھرے, حوض کوثر کے جام اس کو پلائے جائیں گے جو صدیق سے پیار کرنے والا ہوگا. عزیزان گرامی قدر, انتہائی خوبصورت بات مجھے یاد آ رہی ہے. ایک مرتبہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا تھا حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم سے کہ اے علی آپ کی کیا شان ہے کہ میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جنت میں وہی جائے گا جس کو علی اجازت دیں گے. کہ کیا آپ کی شان ہے, آپ کی اجازت کے بغیر کوئی جنت میں نہیں جا پائے گا. حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ جل کریم نے فرمایا آپ نے میری شان بیان کر دی ہے تو میں بھی آپ کی شان بیان کرنا چاہتا ہوں. حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا وہ کیا ہے, ارشاد فرمایا رسول اللہ نے مجھ سے فرمایا ہے
اے علی اس کو جنت میں جانے نہیں دینا جس کے دل میں میرے صدیق کی محبت نہیں پائی جاتی، جنت میں جانے کی اجازت میں دوں گا مگر دیکھوں گا قلب کو کہ اس کے دل میں آپ کی محبت پائی جاتی ہے کہ نہیں پائی جاتی۔ عزیزان گرامی قدر، جو صدیق اکبر سے جلے، جو صدیق اکبر سے پیار نہ کرے، نہ وہ گنبد قذرہ پر حاضر ہو سکتا ہے، حاضری دے گا بخس کے ساتھ، اس کا کبھی اس کی حاضری کبھی قبول نہیں ہوگی۔ مدینے جانے کے بعد حاضریاں اس کی قبول ہوتی ہیں جو حضور کے ساتھیوں پر دل کی گہرائیوں سے سلام پیش کیا کرتا ہے۔ یہ کرم اللہ تعالیٰ کا اہل سنت و جماعت پر ہے کہ اہل سنت و جماعت حضور کے گھرانے پر بھی قربان ہے، حضور کے یاروں پر بھی قربان ہے۔ عزیزان گرامی قدر، یہ شرف اللہ تعالیٰ نے اس پاکیزہ اور مقدس جماعت کو عطا فرمایا۔ عزیز دوستو، ایک حدیث مبارک میں نے آپ کی خدمت میں رکھی ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کبھی حضور سے دور کیا نہیں جا سکتا، اور جو ان کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ خود دور ہو جایا کرتا ہے۔ جو حضور کا قرب پانا چاہے اسے صدیق اکبر کے قدموں تک پہنچ جانا چاہیے، جو حضور کو اپنے قلب میں لانا چاہے اس کو اپنے دل کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھول دینا چاہیے۔ میرے دوستو، میں اپنی جانب سے کچھ نہیں عرض کر رہا، میں جو عرض کر رہا ہوں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں۔ اب ذرا دیکھیں حضور چاہتے کتنا ہے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، حضور کی خدمت میں حاضر ہیں، آ کر پوچھا، چونکہ صحابہ نوٹس کرتے تھے کہ ہم پوری کائنات سے بڑھ کر حضور سے پیار کرتے ہیں، اب وہ جاننا چاہتے تھے کہ حضور کس سے پیار کرتے ہیں۔ حضور کو چاہنا یہ صحابہ کی طبیعت، حضور پر قربان ہو جانا یہ صحابہ کی طبیعت، حضور پر نثار ہو جانا یہ صحابہ کی طبیعت۔ اور صحابہ یہ جانتے تھے کہ صرف ہم ان سے پیار نہیں کرتے، یہ ایسے رسول ہیں اشارے کرتے ہیں تو چاند بھی ٹکڑے ہو جایا کرتا ہے، یہ وہ رسول ہیں کہ جبریل امین بن کی خدمت میں قادم بن کر حاضری لگایا کرتے ہیں، یہ وہ رسول ہیں کہ آسمان کے فرشتے بھی ان سے پیار کرتے ہیں۔ صحابہ جانتے تھے، محسوس کرتے تھے کہ چرند ان سے پیار کرتے ہیں، پرند ان سے پیار کرتے ہیں، کیڑے مکوڑے ان سے پیار کرتے ہیں، تتلیاں ان سے پیار کرتی ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، فرشتے، جنات، کون رسول اللہ سے پیار نہیں کرتے؟ حضرت عمر بن عاص فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرے دل میں یہ تمنا جاگی کہ میں چاہوں کہ ساری کائنات حضور سے پیار کرتی ہے، حضور کس سے پیار کرتے ہیں یہ مجھے جاننا چاہیے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، میں نے اپنے سرکار سے پوچھا، من احب الناس الیک یا رسول اللہ؟ اب پوچھا، یا رسول اللہ لوگ تو آپ سے پیار کرتے ہیں، یا رسول اللہ تمام انسانوں میں آپ سب سے بڑھ کر کس سے پیار کرتے ہیں؟ آپ تو پوری کائنات کے محبوب ہیں، مگر یا رسول اللہ کوئی ایسا بھی ہے جو جس سے آپ پیار کرتے ہیں؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، میں جس سے پیار کرتا ہوں وہ ہے عائشہ۔ ارشاد فرمایا، پورے انسانوں میں مجھے اگر کسی سے سب سے زیادہ پیار ہے تو مجھے عائشہ صدیقہ سے پیار ہے۔ عزیز دوستو، یہاں پر رک کر ان لوگوں کو تھوڑی دیر کے لیے غور کرنا چاہیے جو اپنی بیویوں کے ساتھ بس سلوکی کرتے ہیں۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر محبتوں کے لائق اگر کسی کو گردانا ہے تو اپنی بیوی کو، اور بیوی سے جو محبت کی ہے اس کو چھپایا نہیں، اس کو کھلے عام بیان فرمایا۔ ارشاد فرمایا، بیوی سے پیار کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، بیوی سے پیار کرنا یہ تمہارے رسول کی سنت ہے۔ عزیزان گرامی قدر، بہت سے لوگ بیویوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں، ان کو اس موقع پر ذرا رک کر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ بیوی بدسلوکی کے لیے نہیں ہوتی، بیوی محبت کے لیے ہوتی ہے۔ آقا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، حضور فرماتے ہیں مجھے پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر عائشہ صدیقہ سے پیار ہے۔ چونکہ مجلس صحابہ کی سجی تھی اور یہ بات مسجد میں ہو رہی تھی اور سارے کے سارے مرد حضرات بیٹھے تھے، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، وَمِنَ الرِّجَالِ یا رسول اللہ؟ عرض کیا، سرکار وہ تو خاتون ہیں، آپ کو مردوں میں کس سے پیار ہے؟ تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ابوہا، اگر میں مردوں میں سب سے بڑھ کر کسی سے پیار کرتا ہوں تو عائشہ صدیقہ کے بابا سے پیار کرتا ہوں۔ عزیزان گرامی قدر، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بابا کون ہیں؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے دوستو، اب اگر کوئی پیار نہ کرے حضرت صدیق اکبر سے تو حضرت صدیق اکبر کی عظمت میں کوئی کمی آنے والی نہیں۔ عزیزان گرامی قدر، ہم جیسے 100,000 مقرر مل کر ان کی شان بیان کریں تب بھی ان کے مرتبے میں ایک لمحہ اضافہ ہونے والا نہیں، ایک مرتبہ ان کا بڑھنے والا نہیں۔ ہم پوری دنیا کے سارے مقرر ان کے بارے میں خاموش ہو جائیں، ان کے مرتبے میں کوئی کمی آنے والی نہیں۔ کیوں؟ ان کی جو شان ہے وہ یہ ہے کہ ان سے صرف انسان پیار نہیں کرتے، نبیوں کے تاجدار پیار کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، جس سے مصطفیٰ پیار کریں، جس سے نبیوں کے سردار پیار کریں، آمنہ کے لال پیار کریں،
عزیزان گرامی قدر، پھر اس کو کس کی محبت کی حاجت رہ جاتی ہے؟ اس کو کوئی چاہے نہیں چاہے، اس کو پھر کسی کی حاجت نہیں رہتی، اس کو پھر کسی کی ضرورت نہیں رہتی، چونکہ پوری کائنات کو نوازنے والے مصطفیٰ اس سے پیار کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کتنا پیار ہے۔ ایک مرتبہ مسجد نبوی شریف میں حضور داخل ہوئے، داخل ہونے کا انداز کیا، یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ حضور مسجد نبوی شریف میں داخل ہوئے، صحابہ کرام انتظار میں ہیں، حضور آئے۔ عام طور پر حضور کے ساتھ صحابہ کے چلنے کا انداز یہ ہوتا تھا کہ حضور آگے ہوتے تھے، صحابہ پیچھے ہوتے تھے، نہ کوئی صحابی حضور کے آگے ہوتا، نہ کوئی صحابی حضور کے برابر ہوتا۔ سارے کے سارے صحابہ جب چلتے تو حضور آگے ہوتے، صحابہ پیچھے ہوتے، چونکہ حضور کا ادب، حضور کا احترام، حضور کی تکریم، حضور کی تعظیم۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح طور پر ارشاد فرمایا، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو، یعنی حضور سے آگے بڑھنا، اللہ فرماتا ہے اللہ سے آگے بڑھنے کی کوشش ہے۔ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، تو سارے کے سارے صحابہ حضور کے ساتھ چلتے، رسول اللہ آگے ہوتے اور صحابہ کرام پیچھے ہوتے۔ مگر ایک مرتبہ ایسا ہوا، حضور مسجد نبوی میں داخل ہوئے تو دائیں ہاتھ میں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صدیق اکبر کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، بائیں ہاتھ میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ حضور کے یہ دو یار حضور کے ساتھ مسجد نبوی میں داخل ہو گئے اور سارے صحابہ محسوس کر رہے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے نہیں آ رہے، مدینے کے تاجدار انہیں لے کر آ رہے ہیں، وہ تو چاہتے ہیں کہ حضور کے پیچھے چلیں، مگر وہ حضور کی مرضی کا انکار بھی تو نہیں کر سکتے۔ حضور کی شدید خواہش پر ان دونوں نے اپنا ہاتھ حضور کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے، ایک ہاتھ رسول اللہ نے صدیق اکبر کا تھاما ہوا ہے، ایک ہاتھ فاروق اعظم کا تھاما ہوا ہے۔ حضور مسجد نبوی میں داخل ہوئے، یہ منظر صحابہ نے دیکھا، پہلی مرتبہ ایسا منظر دیکھا، حیرت میں پڑ گئے۔ پوچھا، یا رسول اللہ بات کیا ہے، آج آپ نے ایک ہاتھ صدیق اکبر کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے، ایک ہاتھ فاروق اعظم کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے، حضور یہ بات کیا ہے؟ ارشاد فرمایا، ہاکذا نبعث یوم القیامہ، ارشاد فرمایا لوگو یہ بے وجہ نہیں ہے، ان دونوں کے ہاتھ تھام کر میں اس واسطے داخل ہو رہا ہوں کہ جب میں میدان محشر میں بھی آؤں گا تو ابو بکر اور عمر کے ساتھ میدان محشر میں آؤں گا۔ عزیز، ہم جب میں آؤں گا میدان محشر میں، تمہارا مصطفیٰ جس کو پوری کائنات تلاش کر رہی ہوگی شفاعت کے لیے، یاد رکھنا تمہارا آقا تنہا نہیں آئے گا، میدان محشر میں بھی ابو بکر عمر مصطفیٰ کے ساتھ ہوں گے۔ عزیزان گرامی قدر، کیا کیا شانے ہیں، قربان جائیں صدیق اکبر کے، قربان جائیں فاروق اعظم کے، ہاکذا نبعث یوم القیامہ، ارشاد فرماتے ہیں لوگو میدان محشر میں ہم اس طرح اٹھائے جائیں گے، اس طرح ہم میدان محشر میں آئیں گے، ابو بکر ایک جانب ہوں گے اور عمر میری ایک جانب ہوں گے۔ میرے دوستو، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح مثالوں کے ذریعے دنیا کو حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبتوں کی طرف بلایا۔ ایک مقام پر ارشاد فرماتے ہیں، وزیرایا من اہل السما فجبریل و میکائیل و اما وزیرایا من اہل الارض ابو بکر و عمر، ارشاد فرماتے ہیں لوگوں میرے دو وزیر آسمانوں میں ہیں اور میرے دو وزیر زمینوں میں ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، یہاں پر رک کر میں ایک بات ضرور عرض کرنا چاہوں گا، وزیر ہمیشہ بادشاہ کے ہوا کرتے ہیں، تاجر کے کبھی وزیر نہیں ہوتے۔ عزیزان گرامی قدر، استاد کے کوئی وزیر نہیں ہوتے، وزیر ہمیشہ بادشاہ کے ہوا کرتے ہیں۔ اور وزیر ہوتے کہاں ہیں؟ جہاں انسان کی بادشاہت ہوتی ہے وہی اس کے وزیر ہوا کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، اگر کوئی ہندوستان کا بادشاہ ہے تو اس کے وزیر ہندوستان میں ہوں گے، ہندوستان کا بادشاہ نہیں یہ بول سکتا کہ میرے منسٹرز امریکہ میں پائے جاتے ہیں، نہیں، جس کی جہاں حکومت ہوتی ہے اس کے وہیں وزیر ہوا کرتے ہیں۔ اب ذرا حضور کا ارشاد سنیں، اس میں دو باتیں بڑی کلیئر ہوتی ہیں۔ حضور فرماتے ہیں میرے دو وزیر آسمانوں میں ہیں، دو وزیر زمینوں میں ہیں، مطلب کیا ہے کہ لوگوں تمہارے مصطفیٰ وہ ہیں کہ وہ آسمانوں کے بھی بادشاہ ہیں، وہ زمینوں کے بھی بادشاہ ہیں۔ ان کی سلطنت کتنی ہے؟ حضور فرماتے ہیں زمین بھی میری سلطنت میں ہے، آسمان بھی میری سلطنت میں ہے۔ اب آسمانوں میں میرے دو وزیر ہیں، میرے دو وزیروں کا نام جبرائیل ہے اور میکائیل ہے۔ عزیزان گرامی قدر، وزیر کا مطلب اسسٹنٹ، وزیر کا مطلب قادم، وزیر کا مطلب خدمت گزار۔ فرشتوں میں جو سب سے زیادہ شان رکھنے والے فرشتے ہیں، حضور فرماتے ہیں وہ تو مصطفیٰ کے در کے خادم ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، رسول اللہ کے نام کے غلام ہیں، یہ آسمانوں کا عالم ہے۔ اب زمین کی طرف آئیں، حضور ارشاد فرماتے ہیں وزیر آیا فی الارض ابو بکر و عمر، ارشاد فرماتے ہیں میرے جو زمین میں وزیر ہیں
میرے دو زمین پر وزیر ہیں، ایک کا نام ابو بکر ہے، دوسرے کا نام عمر ہے۔ عزیز آل گرامی قدر، وزیر عام طور پر بنتے ہیں تو الیکشن کے ذریعے بنتے ہیں۔ الیکشن میں جب کوئی وزیر بنتا ہے، 5 سال کے لیے بنتا ہے، 5 سال کے بعد پھر اس کی وزارت رہے گی نہیں رہے گی وہ نہیں جانتا، پھر نیکسٹ 5 سال کوئی اور آئے گا، پھر اس کے بعد 5 سال کوئی اور آئے گا۔ عزیز آل گرامی قدر، مگر جس کو رسول اللہ نے اپنا وزیر بنایا ہے وہ الیکشن سے نہیں بنے ہیں، وہ مصطفیٰ کے سلیکشن سے بنے ہیں۔ عزیز آل گرامی قدر، ابو بکر کس کا سلیکشن ہے؟ یہ رسول اللہ کا سلیکشن ہے۔ عمر یہ کس کا سلیکشن ہے؟ یہ رسول اللہ کا سلیکشن ہے۔ اور عزیز آل گرامی قدر، جس کو رسول اپنا وزیر بنا دے پھر کوئی اس کی وزارت کیسے چھین سکتا ہے؟ دنیا کا وزیر 5 سال کے لیے، اور ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قیامت تک وزیر، قیامت کے میدان میں بھی وزیر، جنت میں بھی رسول اللہ کے وزیر۔ عزیزان گرامی قدر، رسول اللہ کا سلیکشن ہے۔ حضور نے اپنے لاکھوں صحابہ میں سے جن کو اپنی وزارت کے لیے چنا ہے وہ حضرت ابو بکر ہیں، وہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں۔ میرے دوستوں، میں کیا کیا شانیں بیان کروں، میں اپنے سے کچھ نہیں عرض کر رہا، جو کچھ عرض کر رہا ہوں وہی عرض کر رہا ہوں جو ہمارے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ میرے دوستو، یہ ساری باتیں آپ کو میں کیوں سنا رہا ہوں؟ بس اس واسطے سنا رہا ہوں کہ آپ کے دلوں میں محبت پیدا ہو جائے، اگر محبت ہے تو اس میں اضافہ ہو جائے۔ عزیزان گرامی قدر، حضور کے یاروں سے پیار کرنا، حضور کے یاروں سے محبت کرنا، یہ ایمان کی علامت ہے۔ ان کا بغض یہ نفاق ہے، ان سے نفرت کرنا یہ ایمان میں کمی کی سب سے بڑی علامت ہے۔ عزیزان گرامی قدر، میں امید کرتا ہوں کہ ان باتوں پر آپ غور فرمائیں گے۔ آخری مثال عرض کر دیتا ہوں، آپ دیکھیں حضور کا مزاج کیا ہے، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت مبارکہ کیا۔ عام طور پر حضور کسی کی تعریف کے لیے ممبر کسی کو دیتے نہیں، عام طور پر حضور ممبر دیتے حضرت حسان بن ثابت کو، اس واسطے کہ وہ حضور کی نعتیں پڑھیں۔ ایک مرتبہ ممبر پر حضرت حسان بن ثابت کھڑے ہیں، رسول اللہ علیہ تشریف فرمائے، صحابہ کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت حضرت حسان بن ثابت نے حضور کو سنائی، رسول اللہ خوش ہوئے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا، هل قلت في ابی بکر شیئا، اے حسان تم نے میری تو بہت نعتیں پڑھی ہیں، کیا کبھی تم نے میرے ابو بکر کے بارے میں بھی کچھ لکھا ہے؟ حضرت حسان بن ثابت نے کہا، یا رسول اللہ لکھا ہے۔ ارشاد فرمایا، پھر مجھے سناؤ۔ حضرت حسان بن ثابت نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصیدہ پڑھا، تعریف میں شعر پڑھے، عالم کیا ہوا؟ رسول پاک نے فضحک رسول اللہ، امام حاکم اپنے مستدرک میں نقل فرماتے ہیں، رسول اللہ تعریف سنتے جاتے تھے، مسکراتے جاتے تھے، یہاں تک حتی بدت نواجزہ، یہاں تک کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دانت مبارک نظر آنے لگے، اس قدر رسول اللہ خوش ہونے لگے۔ عزیز دوستو، پتہ کیا چل رہا ہے؟ صدیق اکبر کی تعریف سننا یہ رسول اللہ کی سنت ہے، اور صدیق اکبر کی تعریف سن کر خوش ہو جانا یہ بھی ہمارے سرکار کی سنت مبارکہ ہے۔ عزیزان گرامی قدر، اگر کوئی کسی کو صدیق اکبر کا نام پیارا نہیں لگتا تو اسے اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ عزیز دوستو، سرکار کو کس کی تعریف پسند، کس کی مدح پسند، کس کی تعریف پسند؟ حضور فرماتے ہیں، مجھے صدیق کی تعریف کرنا پسند ہے، صدیق کی تعریف سننا پسند ہے۔ تو عزیزان گرامی قدر، میں نے ان کی زندگی کے کوئی گوشے نہیں چھیڑے، صرف میں نے آپ کو حضور نے جو کچھ بیان فرمایا ہے اس کی چند جھلکیاں پیش کی ہیں۔ حضرت صدیق اکبر ایک انتہائی عظیم ذات ہے۔ عزیزان گرامی قدر، زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں، ان کے فضائل، ان کے مناقب، ان کے احوال، ان کی عظمتیں ختم نہیں ہو سکتی۔ آپ حضرات سے بس یہی گزارش ہے کہ پیار کیجئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، محبت کیجئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ عزیزان گرامی قدر، الفت کیجئے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور رسول اللہ کے سارے اصحاب سے، اور حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی اہل بیت سے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جمعہ سرکار غریب نواز قدس اللہ تعالیٰ سر العزیز کا ذکر، پھر اس کے بعد حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ الکریم کا ذکر۔ آپ کی خدمت میں اللہ نے توفیق دی تو ضرور میں عرض کروں گا۔ ایک اعلان آپ کی خدمت میں رکھتے ہوئے تیزی سے اپنی باتوں کو سمیٹتا ہوں۔ وہ اعلان یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہماری اس مسجد میں جو تعلیم بالغان کا اہتمام تھا، یعنی بڑی عمر کے لوگوں کے لیے، مدرسہ تو ہمارے یہاں چلتا ہے، سینکڑوں بچے بڑی پابندی سے مدرسے سیدنا علی میں بڑی پابندی سے آتے ہیں، کئی مدرس ہیں اور پوری بستی کے بچے اس سے فیضیاب ہو رہے ہیں، اکتساب کر رہے ہیں علم کا، الحمدللہ۔ عزیزان گرامی قدر، ہماری اس مسجد میں بڑی پابندی کے ساتھ عصر کے بعد اس کوشے میں مسجد کے بڑی پابندی سے تعلیم بالغان کا اہتمام ہوتا تھا، لاک ڈاؤن کی وجہ سے تقریباً 1 سال سے وہ رکا ہوا تھا۔ آج سے انشاءاللہ تعالی پھر سے اس کا دوبارہ آغاز ہونے جا رہا ہے۔